نواز شریف اور مریم نواز کی وطن واپسی، لاہور آمد اور ممکنہ احتجاج کے پیش نظر لاہور پولیس کے جگہ جگہ چھاپے، درجنوں کارکنان کو حراست میں لے لیا گیا۔ گرفتار کارکنان کو شہر کے مختلف تھانوں میں بند کیا جا رہا ہے۔ لیکن کارکنوں نے بند روڈ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا، پولیس کے خلاف نعرے بازی بھی جاری ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات معلوم کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ نیو نیوز عطا محمد۔ عطا محمد، بتائیے گا احتجاج کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، جو ہے میاں نواز شریف جو ہے جمعے والے دن یہاں لاہور تشریف لا رہے ہیں، لیکن ان کی آمد سے قبل جو ہے لیگی کارکنوں کی گرفتاریوں کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے۔ اس وقت میں بند روڈ پر موجود ہوں، لیگی کارکن یہاں بڑی تعداد میں یہاں احتجاج بھی کر رہے ہیں، ٹائر جلا کر روڈ کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ کچھ دیر پہلے بلال یاسین کو بھی تھانے میں بند کر دیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے تھانے سے باہر آئے۔ ابھی ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ جی سر، آپ مجھے بتائیے گا، آپ تھانے میں گئے، یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ آپ کے کچھ کارکن گرفتار کر لیے گئے، آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، میں تھانے میں خود گیا تھا، میرے تین بھائی، تین چیئرمین جو ہیں، چودھری محمد علی صاحب، باو رفیق صاحب اور اویس بشیر صاحب، ان تینوں کو اریسٹ کیا گیا۔ میں ان کے پاس موجود تھا، جیسے ہی مجھے پتہ چلا میں فوری ان کے پاس آیا اور میں نے ان کو کہا جی کہ ان کو چھوڑیں، مجھے پکڑ لیں، میں مین مدعا ہوں، آپ کو خوف ہے تو میں یہاں پہ خود اپنی گرفتاری دیتا ہوں۔ میں نے پھر تمام جتنی ان کی پولیس کی ہیرارکی ہے، انتظامیہ ہے لاہور کی، سب سے میری گھنٹوں بات ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا نہیں جی، ایسی بات ہی کوئی نہیں، ہم ابھی چھوڑ رہے ہیں، ہم ابھی کر رہے ہیں۔ اس کے بعد پتہ چلتا ہے گھر ریڈ ہوتی ہے، اور گھر سے میرے دو بچے، ایک کی عمر 19 سال ہے یا 20 سال ہے، گورنمنٹ کالج کا اسٹوڈنٹ ہے، دوسرا 22 سال ہے، وہ پنجاب یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہے، چچا کا بیٹا ہے، ان کو پکڑ کے، تینوں کو پکڑ کے لے گئے ہیں۔ ایک بندہ جو تین گھنٹے سے تھانے میں خود پیش ہوا ہوا ہے کہ مجھے ڈیٹین کریں، ڈی ایس پی ایس ایچ او کے پاس بیٹھا ہوا ہے، اور تمام پولیس مجھے کہی جا رہے ہیں یہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، اور گھر پہ ریڈ کر کے ان کو پکڑ لیتے ہیں۔ میرا ہر جو میاں نواز شریف کا چاہنے والا ہے، اس کے گھر میں کل سے یہ معاملہ چل رہا ہے، کل سے ٹیلی فون چل رہے ہیں، آج تو حد کی انہوں نے کہ ہر گھر میں پولیس کی دو دو تین تین گاڑیاں جا رہی ہیں، وداؤٹ یونیفارم لوگ جا رہے ہیں، نمبر پلیٹس نہیں ہیں، وہ گاڑیاں جا رہی ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں کس طرح ہمیں دبا لیں گے، ہم سینہ تان کے میاں نواز شریف کا، مریم نواز شریف کا استقبال کرنے چاہیے۔ بالکل، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم جو ہے میاں نواز شریف کے ساتھ ہیں، اور ہم جو ہے کسی کو جو ہے اسی طرح قانون ہاتھ میں نہیں لینے دیں گے، اور ہم اس وقت تک اپنے کارکن کے ساتھ موجود ہیں جب تک ہمارے گرفتار کیے گئے کارکنوں کو رہا نہیں کیا جائے۔ نواز شریف اور مریم نواز کی گرفتاری کے لیے نیب نے 16 رکنی ٹیم تشکیل دے دی ہے، ٹیم کی سربراہی امجد علی اولگ کریں گے۔ سول ایویشن